اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور اس ویڈیو میں انجینئر فیصل آپ سے مخاطب ہے سب سے پہلے میں اپنے یوٹیوب چینل جس کا نام ہے میٹرک سائنس کا انٹروڈکشن کرواتا چلوں ہم اس چینل کے اندر جو میٹرک کے کور سبجیکٹس ہیں جن میں فزکس ہے کیمسٹری ہے میتھ ہے ان کے لیکچرز کی ویڈیو اپلوڈ کریں گے اور اس کے علاوہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے بیل کا آئیکن پریس کریں گے تو میری ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے گی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انجینئر فیصل آپ سے مخاطب ہے اور آج کی ویڈیو میں ہم نائنتھ کلاس کی کیمسٹری کا ٹاپک پڑھ رہے ہیں اٹامک نمبر اینڈ ماس نمبر اور یہاں پہ جو آپ کو سامنے ڈیٹا نظر آ رہا ہے یہ آپ کی بک سے اٹھایا گیا ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ ہم اپنے حساب سے خود ڈیٹا اپنا ارینج کر رہے ہیں تو چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف اور یہ جو آپ سب سے پہلے ڈائیگرام دیکھ رہے ہیں یہ لیبل ڈائیگرام ہے اور ہر چیز اس میں ڈیفائن کی گئی ہے کہ اس میں کون سی چیز کا نام کیا ہے تو سب سے پہلے ہم نے ایک ایلیمنٹ لیا اور اس ایلیمنٹ اور اس ڈائیگرام سے ہم اس ٹاپک کو سمجھیں گے ایلیمنٹ کا نام ہے جی آکسیجن اور آکسیجن کا جو ٹاپ ہے وہاں پہ ہمیں 8 نظر آ رہا ہے اور اس کے بالکل سامنے وہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہمارا اٹامک نمبر ہے جو او ہے یہ سمبل ہے اور جو نام ہے وہ آکسیجن ہے اور جو اٹامک ماس ہے یہ 15.999 ہے اور آپ یہاں پہ آبزرو کریں کہ ہمارا ٹاپک یہ فرسٹ اور لاسٹ ڈیجٹ والا ہے ایک اٹامک نمبر ہے اور ایک ماس نمبر ہے اور اس ڈائیگرام میں بھی جو فرسٹ ہے وہ اٹامک نمبر ہے جو لاسٹ ہے وہ اٹامک ماس ہے یا ماس نمبر ہے اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ اٹامک نمبر اور ماس نمبر کے پیچھے کیا کیمسٹری ہے یہ کہاں سے آئے دو لفظ اور یہ جو پہ آپ ڈائیگرام دیکھ رہے ہیں ایک ایٹم کی ہے اس کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ ایک ایٹم کے اندر نیوٹرون ہوتے ہیں الیکٹرون ہوتے ہیں اور پروٹون ہوتے ہیں اور ان تینوں میں سے جو نیوٹرون ہیں اور جو پروٹون ہیں وہ اس کے نیوکلیس کے اندر ہوتے ہیں اور جو الیکٹرون ہیں یہ اس کے شیل کے اندر موو کرتے رہتے ہیں اور انہی تین کی وجہ سے جو ہے ہمارے پاس اٹامک نمبر اور جو ہے اٹامک ماس بن رہا ہے اور ہم نیوٹرون اور پروٹون کو ہی یوز کریں گے ان تینوں میں سے ہم اپنے اٹامک نمبر اور اٹامک ماس کے لیے تو یہاں پہ ہیلیم کی ایگزامپل لی گئی ہے اور اس کا جو ٹاپ ہے اس پہ 4 ہے جو باٹم ہے اس پہ 2 ہے اور 4 کے سامنے لکھا ہے اٹامک ماس اور یہ ہمارے ٹاپک کا فرسٹ پارٹ ہے اور اٹامک ماس کیسے بنا یہ آپ اوپر والی ڈائیگرام میں سے دیکھ رہے ہیں کہ ایک نیوٹرون ہے پروٹون ہے اگر ہم ان دونوں کو آپس میں ایڈ کریں گے تو ہمارے پاس جو ویلیو آئے گی اس کو ہم کہیں گے کہ یہ ہمارے پاس اٹامک ماس ہے اسی طرح اٹامک نمبر جو ہے وہ ہمارے پاس ان جو نیوکلس میں یہ دونوں نیوٹرون اور پروٹون ہیں ان میں سے صرف ہم اگر پروٹون کی تعداد کو لیں تو ہم کہیں گے کہ یہ ہمارا اٹامک نمبر ہے یعنی کہ ہیلیم کے اندر دو پروٹون موجود ہیں اور اس کے ہیلیم کے نیوکلس کے اندر پروٹون اور نیوٹرون دونوں مل کے ٹوٹل 4 ہیں یعنی کہ دو پروٹون ہیں اور دو نیوٹرونز ہیں اور اس کو آپ ذہن میں رکھیں کہ یہاں پہ الیکٹرون کا کوئی ذکر نہیں آئے گا یہ ایٹم کے کمپوننٹس میں تو شامل ہے لیکن جب ہم اٹامک نمبر اور اٹامک ماس کی بات کریں گے تو اس کے اندر کوئی ذکر نہیں آئے گا آپ اس کو ایڈ نہیں کریں گے اس کی ڈیفینیشنز کے اندر اور ایک اور کنسیپٹ آپ لیتے چلیں کہ یہاں پہ جو اوپر والا ہے یہ اٹامک ماس ہے اور ماس آپ کو پتہ ہے کہ یہ کسی چیز کا ویٹ ہے اور ایک باڈی ہے اور اگر آپ ایک بلڈنگ کی ایگزامپل لیں جس طرح اس کے نیچے پلرز ہوتے ہیں اور اس کے اوپر چھت ہوتا ہے چھت کے اوپر ٹائلیں اور وغیرہ وغیرہ یعنی کہ کافی اس کے اوپر ماس ہوتا ہے ویٹ ہوتا ہے لیکن باٹم کے اوپر صرف جو ہیں وہ پلرز ہوتے ہیں تو یہاں پہ آپ اٹامک نمبر کی نشانی یاد رکھیں کہ یہاں پہ صرف پروٹونز شامل ہیں پروٹونز کو آپ کمپیئر کریں پلرز کے ساتھ یعنی کہ جو اس کے جو سٹرکچر ہے ہیلیم کا اس کے جو باٹم میں چیز آئے گی وہ ہمیشہ اس کے پروٹونز آئیں گے اور
آپ ان کو کنسیڈر کریں کہ یہ ہمارے پاس پلرز ہیں اور باقی سارے کا سارا جو ماس ہے وہ ہمارا ایز اے روف ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ روف ہے اور روف کے اندر دونوں چیزیں شامل ہیں پروٹون بھی اور نیوٹرون بھی تو آپ جو ہے یہ اٹامک نمبر اور اٹامک ماس میں یہ آپ کو کنسیپٹ دے گا جو ہم بلڈنگ کی ایگزامپل لینے ہیں نیکسٹ ڈائیگرام میں ایکس آپ کو دکھایا گیا ہے ڈیفائن کیا گیا ہے اور اس کے سامنے اے اور زیڈ ہیں اور بالکل وہی یہاں پہ ایکس یعنی کہ ہیلیم اگر ہم یہاں پہ رکھ دیں یا کوئی اور ایلیمنٹ رکھ دیں اور اس کے سامنے اٹامک ماس کی اگر ہم بات کریں تو اس کو اے سے کنسیڈر کریں گے اور اٹامک نمبر کو اگر ہم ظاہر کریں تو اس کو زیڈ سے کنسیڈر کریں گے اور یہ تھا ہمارا اٹامک اور ماس نمبر